अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आयशा रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज द कैप्चर इन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, 2021 में एक वाक़या पेश आता है और ये वाक़या स्कॉटलैंड का है। यूके में ये वाक़या पेश आया। वहाँ पे एक फौजिया जावेद थी, एक पाकिस्तानी, उनकी सिटीज़नशिप थी वो बरतानिया की थी। अब इनकी शादी होती है एक पाकिस्तानी शख्स से, पाकिस्तानी सिटीज़न रखने वाले से, और ये चीज़ें सामने आई कि इन्होंने अपनी बीवी को तकरीबन 50 फीट ऊंचाई से पहाड़ी से धक्का दिया, और जब धक्का दिया ये तकरीबन 7 मंथ्स प्रेग्नेंट थी, और इतना इस चीज़ का भी इन्होंने ख्याल नहीं किया, और मज़ीद खौफनाक इंकशाफात इसमें मज़ीद सामने आए। केस चला 2021 में, और अब जो है नाज़रीन वो खौफनाक इंकशाफात सामने आ रहे हैं। मुख्तलिफ़ रिकॉर्डिंग्स सामने आई हैं फौजिया जावेद की वालिदा की तरफ से। उन्होंने मुख्तलिफ़ चीज़ों के इंकशाफात की अदालत में। इस शख्स की जो सज़ा है उसको भी बढ़ाने की इस्तदा की है, और बहुत सी जो हैं वो इसमें तफसीलात शामिल हैं। सबसे पहले ये कि नाज़रीन, ये वो खातून का जो फ्यूचर था ये बड़ा ब्राइट था, और ये वहाँ पे जॉब भी करती थी, अच्छी खासा इनका बैकग्राउंड था। ये पेशे के एतबार से लॉयर थी, वकील थी, और ये वहाँ काम करती थी। उनकी शादी होती है और ये ऑप्टिकल असिस्टेंट होता है इनका शोहर, काशिफ इसका नाम है। अब होता कुछ इस तरह से है कि नाज़रीन, उसकी वालिदा ने कहा कि जब ये सारा वाक़या पेश आया था तो स्कॉटलैंड की पुलिस ने, जो पुलिस थी उसने मोबाइल्स को अपने पास रख लिया था, और बहुत सी चीज़ें थी जो सामने आई थी। और जब इस शख्स ने अपनी बीवी फौजिया को धक्का दिया था उस ऊंचाई से, तो ये खातून काफ़ी कुछ मिनट के लिए ज़िंदा रही थी, और इसने तमाम तर सूरत हाल जो आसपास लोग इकट्ठे हो गए थे उनको बताई थी कि मेरे साथ ये जो वाक़या पेश आया है, ये मेरे शौहर ने मेरे साथ ये सब किया है। इसकी वालिदा जो है नाज़रीन वो बताती है कि जो उसका शौहर था ये बड़ा जेलस था, इसके फ्यूचर से लेके, इसकी कामयाबियों से लेके ये शौहर से ज़्यादा कामयाब थी। नाज़रीन, मैं अगर आप लोगों को सच बताऊं तो औरत शायद अगर मर्द से ज़्यादा कामयाब हो और उसके पास ज़्यादा कामयाबी हो तो ये जेलसी एक फ़ितरी अमल होती है, और ये ज़्यादातर केसेस में नहीं होती होगी लेकिन मोस्टली जहाँ तक मैंने देखा है होती है, पाई जाती है ये अगर औरत ज़्यादा कामयाब है मर्द से। यहाँ पे भी ये वही चीज़ सामने आई। अब जो इसकी बीवी थी ये इसने रिकॉर्डिंग्स की थी जब इनकी लड़ाई हुई, और ये तकरीबन तैयार थी इससे डिवोर्स लेने के लिए भी। अब यहाँ से तफसीलात का मैं आगाज़ करती हूँ और आपको हैरान कुन इंकशाफात बताती हूँ जो अब हुए हैं 2022 से। इसकी जो अपडेट्स हैं, 2021 में ये केस चला। नाज़रीन, इन्वेस्टिगेशंस होती हैं और मोबाइल फ़ोन जो है वो कॉन्फिस्केट किए गए। फौजिया के मोबाइल में बहुत से सबूत थे, कुछ ऐसे मैसेजेस थे जो उसने अपनी मदर को किए थे और बताया था कि वो इस रिश्ते में बिल्कुल नाखुश है, और उसका शौहर उस पर कितना जुल्म करता है, उसको किस तरह से मेंटली टॉर्चर करता है। यहाँ तक कि ये उसकी वालिदा ने भी बताया कि ज़िंदगी में फौजिया जो थी वो बड़ी स्टेबल थी। इवन उसका जो शौहर था उसको ख़ास सपोर्ट नहीं करता था, इंडिपेंडेंट खातून थी ये। फौजिया ने रिकॉर्डिंग्स भी की थी जब इनकी लड़ाइयाँ होती थी। वो कहती हैं कि इसका शौहर जो है फौजिया का, वो उसको कह रहा होता है उस रिकॉर्डिंग में जो अदालत में सुनाई गई, उसमें ये था कि कुछ चीज़ें थी जो ऑन रिकॉर्ड अब आई हैं। उसमें ये कहता है कि तुम अपने आप को बरतानवी खातून मत समझो, तुम बरतानवी खातून नहीं हो, और दूसरा ये कि तुम्हारी औकात मैं तुम्हें जल्द बताऊँगा, तुम खुद को बरतानवी खातून नहीं समझो। अब वालिदा जो है इसकी वो कहती हैं कि मेरी बेटी के अलग ख़यालात थे, मेरी बेटी की अपनी एक आवाज़ थी, एक अपना नज़रिया था उसका, और जो इसका शौहर था वो इसको दबाना चाहता था, वो खुश नहीं था। इवन वो ये भी कहती है कि जब इनकी शादी हुई उसके 3 माह बाद ये इसने एक तो अपनी बीवी को मारना पीटना शुरू किया, दूसरा एक और वाक़या पेश आया अफसोसनाक। को कहती हैं कि एक दिन इसने 3 माह बाद अपनी बीवी के चेहरे पे तकिया रखा और इसको मुक्के मारे ज़ोर ज़ोर से। कहती है कि इसकी वालिदा ने बताया, फौजिया की वालिदा ने, वो कहती हैं कि मैंने अपनी बेटी को बारहा समझाया कि तुम इस रिश्ते से आज़ाद हो जाओ और इस रिश्ते से अपनी जान छुड़ाओ। तो उसकी बेटी कहती थी कि मैं कुछ सबूत इकट्ठे कर रही हूँ अपने शौहर के ख़िलाफ़, कुछ रिकॉर्डिंग्स कर रही हूँ, और मैं खुद भी समझती हूँ कि ये वाकई एक टॉक्सिक रिलेशनशिप है जिसको मैं जल्द ख़त्म करूँगी।
مزید یہ کہ اس کی جو فوزیہ اس کی بیوی ہے وہ بتاتی ہے اپنی ماں کو ایک دن کہ ڈیورنگ میریج ہی اس شخص نے میرے اکاؤنٹ سے 12,000 پاؤنڈ بھی نکالے تھے. آج کے تقریباً یہ 25 سے 30 لاکھ بنتا ہے, 30 لاکھ سے بھی زیادہ ہی بنتا ہے. فوزیہ اپنا وقت لینا چاہتی تھی. وہ کہتی تھی کہ میں تھوڑا سا, اس کی مدر کہتی ہیں کہ میں نے اپنی بیٹی کو کافی بار سمجھایا کہ تم اس رشتے سے جان چھڑواؤ. فوزیہ ہمیشہ یہ کہتی تھی کہ مجھے معلوم ہے میں نے کیا کرنا ہے, میں تھوڑا سا وقت لینا چاہتی ہوں. وہ یہ کہتی تھی کہ میرے شوہر نے میری زندگی تباہ کر دی, یہ کہ وہ مجھ پہ ظلم کرتا تھا. مزید یہ کہ فوزیہ کہتی ہے کہ میرا شوہر جو ہے وہ مجھے ہمیشہ کہتا تھا کہ اگر تم نے مجھ سے علیحدگی لی یا تم مجھ سے الگ ہوئی تو میں تمہیں مار ڈالوں گا, میں تمہارے پاس جتنی بھی جائیداد ہیں, جتنے بھی اثاثے ہیں وہ بھی میں لے لوں گا, تم سے چھین لوں گا اور تمہیں زندہ بھی نہیں چھوڑوں گا. تم یاد رکھو گی, میں تمہیں وہ تمہاری اوقات دکھاؤں گا. یہ ساری جو چیزیں تھیں ناظرین وہ ریکارڈنگز میں تھیں, تو اس نے اپنے شوہر کی ریکارڈنگز کی تھی لڑائیوں میں, اور وہ میسیجز تھے جو اس نے اپنی والدہ کو کیے تھے, اور یہ پولیس نے ریکور کیے جب یہ موبائل پولیس نے اس کے شوہر سے لیا تھا. جب اس کے شوہر نے ناظرین اس کو دھکا دیا تھا, اس کو پتہ تھا اس کے شوہر کو کہ میری بیوی نے ثبوت اکٹھے کیے ہوئے ہیں موبائل میں, اور اس وقت اس نے اپنا موبائل اس کو دھکا دیتے ہوئے بھی اپنے پاس رکھ لیے. وہ تو جب انویسٹیگیشن فوراً ہی شروع ہوئی اور موبائلز لیے گئے تو وہ پولیس نے ریکور کر لیے, اور جو میسیجز وغیرہ تھے اس نے ریکارڈنگز اپنی مدر کو بھی بھیجی ہوئی تھی, وہ پھر اس کی مدر کے موبائل فون سے بھی ریکور ہوئی تھی. اب جس دن یہ واقعہ پیش آیا ناظرین, وہ پولیس نے اس دن یہ کاشف کے جو ہے وہ ریکارڈنگز ریکور کی, CCTV فوٹیجز, جس میں دیکھا گیا کہ یہ ایک ٹورسٹ پلیس ہے ایڈنبرگ میں. ایڈنبرگ میں ایک ٹورسٹ پلیس ہے, وہاں پہ یہ لوگ جاتے تھے, ایک ٹورسٹ پوائنٹ ہے. وہاں کی CCTV فوٹیج تھیں گھر سے نکلتے ہوئے کہ یہ دونوں جا رہے ہیں اس طرف, اور وہاں سے اس نے 50 فیٹ اوپر سے پہاڑی سے اس کو دھکا دیا, اور کچھ گھنٹے کے بعد ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی. اس کی والدہ کہتی ہیں کہ جو ٹرائل چلتا رہا, عدالت نے اس کو 20 سال کی سزا دی جو انف نہیں تھی. وہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنی بیٹی کھوئی ہے, میری بیٹی پہ جتنے ظلم ہوئے اور جس تکلیف سے اس وقت ہم گزر رہے ہیں وہ شاید ہی کوئی اندازہ کر سکتا ہے. وہ کہتی ہیں کہ 20 سال سے زیادہ کی اس کو سزا ملنی چاہیے, کیونکہ آپ سب کو اگر معلوم ہو تو اگر کسی بھی شخص کو سزا ملتی ہے تو اس کی کم بھی ہو سکتی ہے اس کے اچھے رویے کی وجہ سے. مزید یہ کہ فوزیہ کہتی ہیں کہ میرے ساتھ فوزیہ کی والدہ کہتی ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوا, عدالت ہمیں مزید انصاف دے. میری بیٹی کی کچھ چیزیں ہیں جو فوزیہ کے سابقہ شوہر کے پاس رہ گئی تھی, اور وہ اس کے گھر والے بھی ہمیں نہیں دے رہے, اور دوسرا یہ کہ اس کے گھر والے ہمیں دباؤ کا شکار کر رہے ہیں کافی چیزوں کو وڈرا کرنے میں. جو گھر والوں کا بیان ہے اس کے کاشف کے, وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جتنا بھی سامان تھا وہ دے دیا ہے, ان کی فوزیہ کی جتنی بھی چیزیں تھیں, لیکن اس کی مدر کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہمیں بالکل ہماری بیٹی کی آخری جو چیزیں تھیں وہ نہیں دے رہے. اب مزید یہ کہ پولیس جو ہے اسکاٹ لینڈ کی پولیس کہتی ہے کہ ہم نے جتنی بھی انویسٹیگیشن کی اس میں غیرت کا جو ہے آنسر نہیں ملتا, نہیں لگتا کہ غیرت کی وجہ سے فوزیہ کا قتل ہوا تھا, بلکہ جیلسی کی وجہ سے قتل ہوا تھا. یہاں پہ میں ایک اہم بات کہنا چاہوں گی ناظرین, اگر کوئی بھی شخص کسی بھی ٹاکسک ریلیشن شپ میں ہوتا ہے, یہاں پہ فوزیہ کی والدہ یہ کہتی ہیں کہ ہمارے خاندان میں کبھی بھی کسی نے طلاق نہیں دی تھی, اور ایک اس کو بری چیز سمجھی جاتی تھی, چاہے مرو چاہے جیو, اس کو گزارا کرنے کا ایک کہا جاتا تھا کہ تم نے وہیں رہنا ہے, وہیں کمپرومائز کرنا ہے. بٹ ہماری سوسائٹی کو چاہیے کہ وہ ایک سٹیپ لیں, وہ لوگ اب اس بارے میں سوچیں کہ یہ چیز اگر نہیں رہا جا رہا, اپنی بیٹی کو, اپنی بہن کو قتل ہونے سے یا اس کی زندگی برباد کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنی بچی کی جان چھڑوا لیں. یہاں پہ بھی یہی واقعہ ہی ہوا ہے ناظرین. اس کی والدہ کہتی رہی, اور وہ شروع سے ایک برے ریلیشن شپ میں تھی, ثبوت اکٹھے کرتی رہی, لیکن کیا ہوا آخر میں انجام کہ اس شخص کو ذرا سا بھی رحم نہیں آیا, اور اس نے اس کو دھکا دے دیا, اور اس کا جو انجام ہوا وہ بھی برا ہوا, اس کو قتل کر دیا. فوزیہ کے جو والدین ہیں بڑے اس وقت تکلیف میں ہیں, اور اس طرح کے واقعات بڑے ہمارے معاشرے میں پھیلے ہوئے ہیں. آپ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو بہت سے ایسے واقعات ملیں گے افسوسناک, جس میں ایسے ہی بچوں کے قتل کر لیے جاتے ہیں اور ان کو کیا سے کیا کر دیا جاتا ہے. کچھ دن پہلے ہی میں خبر پڑھی تھی, اسلام آباد کی تھی میرے خیال سے, ایک شخص نے شاید اپنی بیوی تھی اس کو پیٹرول ڈال کے قتل کر دیا, اور جب تک اس کو ہاسپٹل لے کے گئے وہ نہیں بچی. تو ایسے بہت سے واقعات ہیں, چینج ہونا چاہیے اب ہم لوگوں کو بھی, اور تاکہ اس طرح کی واقعات پہ بھی روک تھام ہو سکے. خیر, اپنا خیال رکھیں, مجھے دعا میں یاد رکھیں, چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں. اللہ حافظ.